رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک عیسائی مسلمان ہوا اور اس نے سورہ بقرہ اور سورہ آل عمران بھی پڑھی اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا منشی بھی بن گیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم لکھواتے تھے اس سے کچھ, اچانک اس پر ایسے حالات آئے, مرتد ہو گیا وہ, اور لوگوں سے کہنا شروع کیا بھی میں جو لکھتا ہوں محمد قبول کر لیتے ہیں, میں جو لکھتا ہوں محمد قبول کر لیتے ہیں, اور مرتد ہو گیا. خیر اس کا انتقال ہوا تو اس کا عذاب اللہ نے اس کے یہ دیا کہ اس کو عیسائی لوگ دفن کرتے تھے, زمین باہر پھینک دیتی تھی. دوسری مرتبہ تو دفن کیا, زمین نے باہر پھینک دیا. تیسری مرتبہ اتنا گہرا اسے دفن کیا کہ پانی بھی نکل آیا نیچے, زمین نے اس کو باہر پھینک دیا. صحیح بخاری شریف میں مضمون آتا ہے, اس لیے اپنی زبانوں کی حفاظت کیجیے.